अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। क्या आपने ऐसा ड्रामा देखा है जिसमें ना तो मोहब्बत दिखाई गई हो, ना ही हीरो हीरोइन का रोमांस और ना ही फैमिली के दरमियान साजिशें और नफरतें? तो आप सोच रहे होंगे कि फिर आखिर इन ड्रामास के अंदर दिखाया क्या जाएगा। तो ये राज की बात आपको मालूम होगी हमारा मुकम्मल काउंटडाउन देखने के बाद, क्योंकि आज के काउंटडाउन में ड्रामास के हवाले से आपकी एक बड़ी गलतफहमी दूर होने जा रही है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरखास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10, एक है निगार। एक है निगार एक यूनिक ड्रामा है जिसकी कहानी आम नहीं। ड्रामा सीरियल में निगार का किरदार माहिरा खान ने प्ले किया था। ये ड्रामा एक सर्जन जनरल डॉक्टर निगार जौहर की हकीकी जिंदगी पर बनाया गया है। इसमें निगार का किरदार माहिरा खान ने किया है। निगार एक ऐसी लड़की है जो अपनी जिंदगी में कुछ बड़ा और मुनफरिद करना चाहती है। निगार को अपनी लाइफ में मायूसी और नाकामी का भी सामना करना पड़ता है, मगर निगार अपने मकसद को हासिल करने की कोशिश में लगी रहती है। इस दौरान निगार की मुलाकात जौहर अली खान से हो जाती है। निगार जौहर से शादी कर लेती है। जौहर अली खान निगार को अपना करियर बनाने और अपने मकसद को हासिल करने में पूरी तरह से सपोर्ट करता है। निगार को आर्मी में जनरल डॉक्टर के ओहदे पर तरक्की मिल जाती है। नंबर 9, फांस। ड्रामा सीरियल फांस में आपको आम मोहब्बत नजर नहीं आएगी। इसमें शहजाद शेख ने जहनी मरीज का रोल प्ले किया है। ये किरदार है साहिर का, जिसे निभा रहे हैं मशहूर अदाकार शहजाद शेख, जिन्हें इससे पहले सिर्फ हीरो के किरदार में ही देखा गया है। लेकिन इस ड्रामे में वो एक जहनी तौर पर मजबूर नौजवान का किरदार अदा कर रहे हैं। ज़ारा नूर अब्बास एक मतवस्त घराने की लड़की है जिसका बाप इंतकाल कर चुका है और माँ अपने और दो बेटियों के अखराजात पूरे करने के लिए लोगों के घरों में काम काज करती है। मालिकों के घर एक शादी की तकरीब के दौरान जेबा के साथ जिनसी तशद्दुद का वाकया पेश आता है, जिसका इल्ज़ाम वो घर के बेटे साहिल यानी शहजाद शेख पर लगाती है, जो ऑटिज़म का मरीज भी है, जिसे साहिल का ख़ानदान किसी सूरत मानने को तैयार नहीं। नंबर 8, अलिफ अल्लाह और इंसान। ड्रामा सीरियल अलिफ अल्लाह और इंसान एक सूफीज़म नावल की ड्रामाई तश्कील है। ये नावल मेरी टीचर कैसरा हयात ने लिखा है और ये वही कैसरा हयात हैं जिनका ड्रामा इश्क लव बहुत मकबूल हुआ। अलिफ अल्लाह और इंसान चार मुख्तलिफ कहानियों पर मुश्तमिल है। हर कहानी इंसान के चार अज़ा दिल, आँख, दिमाग और पेट में मौजूद खैर और शर को वाज़ेह करती है। हर कहानी में बहुत से किरदार हैं जो अपनी ज़िंदगी के नशेब व फराज में हासिल व महसूल का हिसाब लगाते अपने नुकसान पर अल्लाह के सामने ववेला करते हैं, और बहुत कम ऐसे हैं जो शुक्र अदा करते हैं। शाहाना ज़िंदगी गुजारने वाले डॉक्टर दानिश हों या झुग्गी में रहने वाली रानी, वो सूफियाना कलाम पढ़कर फ़िज़ा को सहर अंगेज़ करने वाला साईं हो या यूनिवर्सिटी में पोर्ट्रेट बनाने वाला शहीद, किरदारों के मुकालमों से लेकर उनकी चाल ढाल को बखूबी तराशा है। अगर अलिफ अल्लाह और इंसान ड्रामा देखें तो इसमें भी दीवानगी का अंसर गालिब नजर आएगा। एक मज़ार पर बैठे नौजवान शख्स को देखकर कई बार तो मेरी अपनी फैमिली के लोगों ने तराज़ किया और कहा, क्या ये पागल है, इसकी मत मारी गई है। मरा बाबा है और ये उसकी जगह बाबा बन गया है। खानदान के अफराद का शिशोपंज और इस्तराब गलत भी ना था। आज के दौर में इतना शेर जवान गबरू किसी क्लब में तो देखा जा सकता है, सड़कों पर चमकती गाड़ियां दौड़ाता तो पाया जा सकता है, लेकिन एक दरबार पर उस खूबसूरत गबरू जवान की मौजूदगी शायद देखने वाले को मुतासिर किए बगैर ना रह सकी। ड्रामे की कहानी इस नौजवान की आजमाइशों और मोहब्बत में नाकामी के गिर्द घूमती है। ये नौजवान अपनी परेशानियों की रहनुमाई किसी अल्लाह वाले बुजुर्ग से हासिल करने की खातिर एक वलीउल्लाह के मिज़ार का रुख करता है। नंबर 7, सिनफ़े आहन। सिनफ़े आहन लड़कियों की ताकत पर मुबनी एक ड्रामा है जिसमें बहुत सा वक्त और बजट इस्तेमाल हुआ। इस ड्रामे में एक साथ बहुत सारी मशहूर अदाकाराओं ने काम किया है। सिनफ़े आहन में लड़कियों का फौज में जाना और उनका सिनफ़े नाजुक से आहन तक के सफ़र को दिखाया गया, जहां हर लड़की अपने दूसरे ख्वाब के साथ ट्रेनिंग के लिए आती है, मगर जाते हुए वो मजबूत और मुहिब वतन बनकर निकलती है। सिनफ़े आहन की पहली किस्त नशर होते ही ड्रामा ट्विटर पर टॉप ट्रेंड रहा और लोगों ने ना सिर्फ ड्रामे के आगाज़ को दूसरों से मुख्तलिफ करार दिया, बल्कि तमाम अदाकाराओं की परफॉर्मेंस की तारीफ़ें भी की। ज़्यादातर अफराद ने यमुना जैदी और रमशा खान की अदाकारी की तारीफ़ की और लिखा कि दोनों अदाकाराओं ने पश्तून और बलोची लड़की का किरदार अच्छे से निभाया। नंबर 6, कश्फ। ड्रामा सीरियल कश्फ में आपको एक डिफरेंट चीज़ नज़र आएगी। ये रोमांस से ऊपर की चीज़ है। आप देखेंगे कि हीरा मानी और जुनैद खान की मंगनी भी हो चुकी है। ड्रामे में कश्फ की छोटी बहन, जिसने धोखे से कश्फ
اور وجدان کی لڑائی کروا کر وجدان سے شادی کی اور اپنے باپ کو جیل بھجوایا اور گھر والوں کو مشکلات سے دوچار کرنے سے پیچھے نہ ہٹی۔ اس نے بھی خوب اداکاری کے جوہر دکھائے۔ ڈرامے میں صورتحال اس وقت تبدیل ہوتی ہے جب کشف اپنی دوست کو ایک غلط شخص سے شادی کرنے سے روک لیتی ہے اور جلد ہی یہ بات پھیل جاتی ہے کہ کشف کے منہ سے نکلی ہوئی ہر بات سچ ثابت ہوتی ہے۔ اس کے بعد کہانی ایک غیر متوقع مگر انتہائی دلچسپ موڑ لے لیتی ہے، جہاں کچھ لوگ کشف کو ایک نعمت سمجھتے ہیں جو ان کے مصائب کا حل نکال سکتی ہے، جبکہ دیگر لوگ اسے منحوس سمجھتے ہیں جس کی کالی زبان سے نکلی ہر بات سچ ہو جاتی ہے۔ نمبر 5، خانی۔ خانی پاکستان کے مقبول ٹی وی ڈراموں میں سے ایک ہے اور یہ ایک ایسے شخص کے بارے میں ہے جو امیر اور مغرور ہے۔ یہ ایک ایسے شخص کو قتل کرتا ہے جو کہ خانی کا بھائی ہے اس کے خاندان کے سامنے۔ خانی اپنے بھائی کے لیے کھڑے ہونے اور انصاف کے حصول کا حلف اٹھاتی ہے۔ ہادی نے اسے کئی بار دھمکیاں دی لیکن آہستہ آہستہ اس سے محبت ہو گئی۔ وہ معافی مانگنے اور اسے اپنے لیے گرانے کی پوری کوشش کرتا ہے، تاہم خانی ہادی کو معاف نہیں کرتی جو اپنے بھائی کا قاتل ہے۔ ہادی کا جنون آہستہ آہستہ محبت اور چھٹکارے میں بدل جاتا ہے جبکہ خانی کی شادی ایک اچھے آدمی سے ہو جاتی ہے۔ خانی جیو ٹی وی کا ڈرامہ ہے اور اس کی 31 اقساط ہیں۔ خانی کی کاسٹ میں فیروز خان اور ثنا جاوید مرکزی کرداروں میں شامل ہیں۔ نمبر 4، دل نا امید تو نہیں۔ دل نا امید تو نہیں میں آپ دیکھیں گے کہ ایک غریب کمسن لڑکی اللہ رکھی ہے جو اپنی محنت کش باپ سے معصومانہ باتیں کرتی ہے، اور اس کا دوست جمشید ہے جو روزانہ اسکول ماسٹر اور اپنی ماں سے پٹتا ہے۔ وہ اس کو ایک ایسی جگہ پہنچا آتا ہے جس کو طائف خانہ کہتے ہیں۔ وہاں وہ اللہ رکھی سے نام بدل لیتی ہے۔ یہ رول یمنا زیدی نے پرفارم کیا ہے۔ یمنا زیدی نے ایک ایسی طائف کا کردار ادا کیا ہے جو خود مختار، مضبوط اور ایک آزاد سوچ کی مالک ہے۔ ڈرامے کا ایک ٹریک ایک کرکٹ کی دیوانی لڑکی نسیم زہرا کا ہے جس کا باپ اس کے شوق کی راہ میں حائل ہے اور اپنے ایک لفنگے اور اباش دوست کے بہکاوے میں آ کر بیٹی کی حوصلہ شکنی کرتا ہے۔ نمبر 3، میرا سائیں۔ 2 پارٹس پر مشتمل ڈرامہ سیریل میرا سائیں ایک بیسٹ پرفارمنس سیریل تھا۔ غگ پشتو زبان کا لفظ ہے جس کے معنی آواز لگانے یا اعلان کرنے کے ہیں۔ یہ قدیم روایت بیشتر قبائلی علاقوں میں رائج تھی۔ اس روایت کے تحت جس بھی مرد کو کوئی خاتون پسند آ جاتی تھی تو وہ اس خاتون کے گھر آ کر شادی کا اعلان کر دیتا تھا کہ یہ خاتون اب میری ہے۔ اسے غگ یا زگ کہتے ہیں۔ سیاست کے گورکھ دھندے، شطرنج کی چال، مسکراہٹ کے پیچھے قبیح چہرہ، انتقام کی آگ، بے اعتبار رشتے، وڈیرہ شاہی ظلم کی داستان، اجلا تن میلا من کی کہانی۔ شاہ زمین کا کردار ادا کر رہی ہیں سنیتا مارشل، نینا کا کردار ادا کر رہی ہیں آمنہ شیخ اور عنایا کے روپ میں آپ دیکھیں گے ماہنور بلوچ کو۔ آپ دیکھیں گے کہ شازمین کس طرح ملک وجاہت کی پارٹی کا چارج سنبھال کر ایک نمایاں سیاستدان کے طور پر سامنے آتی ہے۔ ساتھ ہی اسے سامنا رہتا ہے بہت سے دشمنوں کا، خاص کر ملک وجاہت کے وہ رشتہ دار جو پارٹی کا چارج خود لینا چاہتے تھے۔ شازمین سے دوستی کے ہاتھ بھی بڑھائے گئے لیکن شازمین نے سب کے ہت کی۔ ملک یاور، نینا اور افتخار کی گٹھ چھوڑ اور چالیں، لیکن کوئی کسی کے لیے قابل اعتبار نہیں۔ ہر ایک چہرے کے پیچھے چھپے ہیں کئی چہرے، جائیداد کا حصول اور اختیارات کی جنگ۔ مرکزی کردار ہے شاہ زمان، نینا اور ملک وجاہت کا بیٹا۔ بچپن سے شاہ زمین کو اپنا دشمن سمجھنے والا اور شاہ زمان انسان کے روپ میں شیطان، ایک جذباتی انسان تھا، لیکن وقت نے بنا دیا سیاست کی شطرنج کا کھلاڑی، اور یہ سب کردار مل کر بنائیں گے ہر لمحہ چونکا دینے والی کہانی۔ نمبر 2، دی گھوسٹ۔ دی گھوسٹ میں آپ سمینہ پیرزادہ کو ایک ینگ رول میں دیکھو گے لیکن عمر رسیدہ ہونے کی وجہ سے یہ رول ان پر سوٹ نہیں کیا۔ دی گھوسٹ ایک پاکستانی ڈرامہ سیریل ہے جسے مومنہ درید نے پروڈیوس کیا اور ہم ٹی وی پر نشر کیا۔ یہ غیر ملکی ناول پر مبنی تھا جسے عمیرہ احمد نے ڈرامہ کیا اور بابر جاوید نے ہدایت کاری کی۔ سیریل میں ثانیہ سعید، آصف رضا میر، سمینہ پیرزادہ، نادیہ جمیل، سویرا ندیم اور احمد جہاں زیب شامل ہیں۔ یہ کہانی ہے ایان دانیال کی جو ایک کامیاب کاروباری آدمی ہے جو ہر وہ چیز مہیا کرتا ہے جس کی اس کی بیوی آئزہ کو ضرورت ہوتی ہے سوائے توجہ کے۔ آئزہ جو کہ پیشے کے اعتبار سے وکیل ہے، وہ اپنے ساتھی سمیر پر فدا جاتی ہے۔ نمبر 1، اڈاری۔ اڈاری ہم ٹی وی پر 2016 میں نشر ہونے والا بلاک بسٹر ڈرامہ ہے جس میں معاشرے کے اہم مسائل کو اجاگر کیا گیا ہے۔ ڈرامے میں گاؤں کی زندگی دکھائی گئی جہاں 2 قریبی پڑوسنیں رشیدہ اور ساجدہ رہتی ہیں۔ رشیدہ اپنی بیٹی میرا اور بیٹے کے ساتھ مقامی موسیقار ہے جو شادیوں میں گانے گا کر لوگوں کو محظوظ کرتی ہے، جس کی وجہ سے وہ معاشرے میں امتیازی سلوک اور تنقید کا نشانہ بنتے ہیں۔ انہیں مراسی کہا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ بیشتر لاہور میں 4 طالب علموں ملیحہ، حارث
عرش اور فروا کا ایک گروپ رہتا ہے جو میوزک کریئر کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں۔ ملی اور اس کی والدہ منیرا ایک شادی کے لیے گاؤں جاتے ہیں، جہاں وہ میرا کو گاتے اور موسیقی ریکارڈ کرتے ہوئے دیکھتی ہے۔ اس کے بعد ملی کا بینڈ میرا کے گھر جاتا ہے اور اسے گلوکار کے لیے اپنے ساتھ ملا لیتا ہے۔ شروع میں عرش میرا کو پسند نہیں کرتا تھا۔ دونوں کی شروع میں بہت بحث اور لڑائی کے بعد انہیں ایک دوسرے سے محبت ہو گئی۔ بینڈ نے موسیقی کا مقابلہ کامیابی کے ساتھ جیت لیا، جس سے میرا کو ٹیلی ویژن پر دیکھ کر گاؤں حیران رہ گیا۔ میرا نے اس کے بعد شہرت اور پہچان حاصل کی اور ایک گھر خریدنے کے لیے کافی رقم کماتی ہے اور اپنے خاندان کے ساتھ لاہور میں آباد ہو جاتی ہے۔ اب وہ ایک الگ ہی پہچان کے ساتھ ہے۔ عرش اس سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن، جو کہ بنا لو سٹوری اور فیملی ریلیشن ڈراماز پر مبنی تھا۔ تو کیسی لگی آپ کو ہماری ویڈیو؟ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔